إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد محترم حاضرين جمعة جیسا کہ گزشتہ خطبہ جمعہ میں بیان کیا جا چکا تھا کہ ہم تمام مسلمانوں پر بالخصوص اور ساری انسانیت پر بلکہ تمام مخلوقات پر یہ ضروری ہے کہ وہ انہیں بنانے والے ان کے نظام کو چلانے والے اللہ تبارک و تعالی کی معرفت حاصل کریں اس اللہ کے بارے میں جانیں جس نے انہیں پیدا کیا ان پر بے شمار احسانات کیے اور ساری چیزوں کو ایک دوسرے کی ضرورت کے تحت پیدا کیا یقیناً اللہ تبارک و تعالی کی معرفت اللہ تبارک و تعالی کو جاننا اللہ تبارک و تعالی کو پہچاننا اس کے ناموں سے اللہ کے کاموں سے اللہ تبارک و تعالی کی صفات سے یہ سارے علموں میں سب سے افضل ترین علم ہے اور جو شخص اللہ تبارک و تعالی کو جس قدر جانے گا جتنا اللہ تعالی کے بارے میں جانکاری حاصل کرے گا یقیناً وہ اللہ تبارک و تعالی سے اتنا ہی زیادہ محبت کرے گا اللہ تبارک و تعالی کے بے شمار نام ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بِكُلِّ اسْمٍ هُوَ لَكَ سَمَّيْتَ بِهِ نَفْسَكَ اے اللہ تیرے ان تمام ناموں کے واسطے سے میں تجھ سے مانگتا ہوں جو نام تُو نے اپنے رکھے ہیں وہ سارے نام جو تُو نے کتابوں میں اتارے ہیں وہ سارے نام جو تُو نے اپنے نبیوں کو سکھائے ہیں آگے فرمایا اَوِ اسْتَأْثَرْتَ بِهِ فِي عِلْمِ الْغَيْبِ عِنْدَكَ اے اللہ ان ناموں کے واسطے سے بھی میں تجھ سے مانگتا ہوں جو نام تو نے اپنے اپنے پاس رکھے ہیں اور کسی کو نہیں سکھائے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے کتاب پاک میں جتنے نام اپنے بتلائے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سنت مطہرہ میں اللہ رب العالمین کے جتنے نام بتلائے ہیں ان ناموں کے علاوہ بھی اللہ تعالیٰ کے بہت سارے نام ہیں جو اللہ تعالیٰ نے اپنی مخلوق میں سے کسی کو نہیں بتلائے تو اللہ کے بہت سارے نام ہیں ان ناموں میں سے ایک عظیم نام جسے ہم سب جانتے ہیں وہ ہے اللہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا سب سے عظمت والا نام ہے اس نام کا مقام اور مرتبہ ہم اس طریقے سے سمجھ سکتے ہیں کہ قرآن کریم میں اس نام کا ذکر 2200 مرتبہ سے زیادہ آیا ہے اور جس کثرت سے اللہ کا یہ نام کتاب پاک میں بیان کیا گیا ہے اللہ تبارک و تعالی کا دوسرا نام بیان نہیں کیا گیا ہے
اور قرآن کریم کی 33 آیتوں کی ابتداء اللہ تبارک و تعالی کے اس عظیم نام اللہ سے شروع کی گئی ہے۔ سب سے عظیم آیت جسے آیت الکرسی کہتے ہیں اس کی ابتداء اللہ کے اسی نام سے ہے، اللہ لا الہ الا ہو، اللہ وہ ہے جس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں۔ تو میرے محترم بھائیو، اہل علم کی ایک بڑی جماعت کا یہ ماننا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کا اسم اعظم جس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اذا دعی به اجاب، جب اللہ کے اسم اعظم سے اللہ کو پکارا جائے اللہ تبارک و تعالی اس بندے کی دعا کو سن لیتا ہے، واذا سئل به اعطى، جب اللہ تبارک و تعالی سے اللہ کے اسم اعظم کے ذریعے کچھ مانگا جائے تو اللہ تعالی عطا کرتا ہے۔ تو اہل علم کی ایک بڑی جماعت کا یہ کہنا ہے کہ وہ نام اسم اعظم اللہ ہے، جب اللہ کے نام سے اللہ سے کچھ مانگا جائے تو اللہ تبارک و تعالی ضرور عطا کرتا ہے۔ جبکہ بعض اہل علم نے کہا اللہ کا اسم اعظم الحی القیوم ہے، بعض نے کہا کہ رب ہے، بعض نے کہا الرحمن الرحیم ہے، بہت سارے اقوال ہیں، لیکن ایک بڑی جماعت علماء کی یہ مانتی ہے کہ اللہ کا اسم اعظم اللہ ہے، جس نام سے اللہ کو پکارا جائے تو اللہ تبارک و تعالی ضرور عطا کرتا ہے۔ ہم اپنے ہر دن اللہ تعالی کے اس نام کے ساتھ اللہ کو پکارتے ہیں، اللہ کے اس نام سے اللہ کی عبادت کرتے ہیں، کبھی ہم نے یہ سوچا کہ اس عظیم نام کا معنی کیا ہے، اللہ کا مطلب کیا ہے؟ اللہ ایک بولنے والا لفظ نہیں ہے جس کا کوئی معنی نہیں، بلکہ یقیناً لفظ اللہ کا ایک عظیم معنی ہے۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں، هو الذی یألہ کل شیء، اللہ کا مطلب ہے وہ عظیم ذات جسے ہر چیز اپنا رب مانتی ہے، اپنا معبود مانتی ہے، وہ عظیم ذات جسے ہر شے اپنا معبود تصور کرتی ہے، وَيَعْبُدُهُ كُلُّ خَلْقُ، ہر مخلوق جس کی عبادت کرتی ہے۔ اور کتاب پاک میں اللہ نے اسی بات کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا، هُوَ الَّذِي فِي السَّمَاءِ إِلَٰهُ، وہی ہے جو آسمان میں معبود ہے، وَفِي الْأَرْضِ، اور زمین میں بھی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ زمین اور آسمان کی ساری مخلوقات چاہے مانے یا نہ مانے اسے اللہ تبارک و تعالی کی الوہیت کو تسلیم کرنا ہے۔ جو رحمان کے بندے ہیں وہ دل کی خوشی سے اللہ کی عبادت کرتے ہیں، لیکن جو اللہ تبارک و تعالی کی عبادت سے روگردانی کرتے ہیں وہ اللہ تبارک و تعالی کی الوہیت کا انکار نہیں کر سکتے، ان میں بھی اللہ تبارک و تعالی کے احکام نافذ ہوتے ہیں، اللہ اگر چاہے تو انہیں بیمار کر دے وہ اس بیماری کو روک نہیں سکتے، اللہ اگر چاہے تو انہیں موت دے دے وہ اس موت کو رد نہیں کر سکتے، اللہ اگر چاہے تو ان کے اکڑتے ہوئے جسم کو جھکا دے جس سے وہ لوگ انکار نہیں کر سکتے۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالی کی ربوبیت، اللہ کی الوہیت، اللہ کے معبود ہونے کو کچھ لوگ دل کی خوشی سے مان لیتے ہیں، اور کچھ لوگ جو ظاہری طور پر اگرچہ انکار کرتے ہیں لیکن وہ بھی حقیقت میں انکار نہیں کر سکتے۔ فرعون نے اللہ تبارک و تعالی کی ربوبیت کا اپنی زبان سے انکار کیا، لیکن اللہ کا فرمان ہے، واستيقنت بها انفسهم، ان کے دل اسے انکار نہیں کر سکے، دل مانتے تھے کہ حقیقت میں معبود برحق اللہ تبارک و تعالی ہے۔ تو عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ لفظ اللہ کا معنی بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں، هو الذی یألہ کل شیء، اللہ کا مطلب ہے وہ عظیم ذات جس کی معبودیت کا، جس کے معبود ہونے کا ہر شے اقرار کرتی ہے، وَيَعْبُدُهُ كُلُّ خَلْقُ، ہر مخلوق جس کی عبادت کرتی ہے۔ امام ضحاک رحمت اللہ علیہ
عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، کہتے ہیں اللہ کا معنی ہے ذو الالوہیت والعبودیت علی خلقہ اجمعین، وہ عظیم ذات جسے ساری مخلوق کا رب اور ساری مخلوق کا معبود ہونے کا حق حاصل ہے، اور یہ صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالی کی ذات ہے۔ اللہ تبارک و تعالی تمام قسم کی عبادتوں کا حقدار ہے۔ ہم عبادت کر رہے ہیں تو نعوذ باللہ اللہ پر کوئی احسان نہیں کر رہے ہیں، یہ اللہ کا حق ہے۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا اتدری ما حق اللہ علی العباد، معاذ جانتے ہو کہ اللہ کا حق بندوں پر کیا ہے؟ پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا اَن يَعْبُدُوهُ لَا يُشْرِكُ بِهِ شَيْئًا، اللہ کا حق یہ ہے کہ وہ اللہ کی عبادت کریں، اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کریں، یہ اللہ کا حق ہے۔ اللہ اپنے اس نام کے ذریعے، اللہ کا نام اللہ ہے، اس نام کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی ہر قسم کی عبادت کا حقدار ہے۔ جیسے اللہ کا نام علیم ہے، اس کا مدلول ہے، اس کا معنی ہے اللہ علم والا ہے، اللہ کے علم میں اللہ کا کوئی شریک نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالی کا جیسا علم ہے ویسا علم کسی کا ہو نہیں سکتا۔ جیسے اللہ کے نام علیم کا مطلب ہے علم والا ہونا، اسی طریقے سے اللہ کے نام اللہ کا مطلب ہے عبادت کا لائق ہونا، عبادت کا مستحق ہونا، جس میں کسی کو شریک نہ کیا جائے، یہ اللہ کا معنی ہے۔ لفظ اللہ خالص توحید کو بیان کرتا ہے، جو عبادت کے لائق ہے، جو عبادت کا حقدار ہے، جس کی عبادت میں کسی کو شریک نہیں کیا جا سکتا۔ وقت کے علماء میں سے ایک مشہور عالم عبد الرزاق البدر، اللہ ان کی حفاظت کرے، انہوں نے ایک کتاب لکھی فقہ اسماء اللہ الحسنی، اللہ تبارک و تعالی کے پیارے پیارے ناموں کی سمجھ، اللہ کے پیارے ناموں کی فقہ، اس کے معانی اور اس کے مدلولات، اسے بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں الالوہیت ہی وصفہ الذی استحق بہ ان یکون الہا، اللہ اپنے اس نام کے ذریعے سے اس کی صفت الوہیت کی صفت ہے، اس صفت کے ذریعے اللہ کو یہ حق ملتا ہے، اللہ کا یہ حق بنتا ہے کہ ساری مخلوق اسے معبود تسلیم کر کے اس کی عبادت کرے۔ بلکہ اللہ کے اس نام کا یہ مطلب ہے کہ اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کریں، یہ اللہ کا عظیم وصف ہے، یہ اللہ کی عظیم صفت ہے، جس میں اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کیا جا سکتا۔ اور اللہ تبارک و تعالی کو اللہ کا یہ جو نام ہے، اس کی جلالی اور کمالی صفتوں کی وجہ سے ملا ہے۔ کون ہے اللہ جیسا جو کہ عبادت کا مستحق ہو سکے؟ کون ہے جو آسمان کو پیدا کرے، زمین کو بنائے، نہروں کو چلائے؟ کون ہے جو زندگیاں عطا کرے، جس کی یہ ساری کمال کی صفتیں ہیں، جو بندوں پر رحم کرتا ہے، بے حساب عطا کرتا ہے، ان کے ساتھ اچھا معاملہ کرتا ہے؟ کون ہے اللہ کے سوا جسے ان صفات میں سے ذرہ برابر بھی کوئی صفت مل جائے کہ وہ عبادت کا لائق بن جائے؟ اللہ کے بندوں نے اللہ کو نہیں پہچانا، اسی لیے اللہ کے ساتھ انہوں نے غیروں کو شریک کر دیا۔ وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ، لوگوں نے اللہ کی قدر کو ویسے نہیں پہچانا جیسے اللہ تبارک و تعالی کی قدر و منزلت ہے۔ اگر اللہ کی قدر کو جان جائیں، اللہ کی منزلت کو جان جائیں، اللہ کے مقام کو سمجھ لیں، تو پھر کس کی ہمت ہوگی کہ مٹی سے بنے ہوئے انسان کو، چاہے وہ کتنی بھی پہنچی ہوئی شخصیت کیوں نہ ہو، اللہ کے برابر لے جا کر کھڑا کر دیں، اللہ کا شریک بنائیں؟ اللہ کی عظمت کو اگر جان لے تو کس کی ہمت ہوگی کہ ایسی مخلوق کو جسے اللہ نے پیدا کیا، جس کے ساتھ اللہ تعالی نے کمزوریاں رکھی، اسے اللہ کا شریک اور اللہ کا سزاوار قرار دے؟ میرے محترم بھائیو، اللہ تبارک و تعالی کی بے شمار
جلال اور کمال کی صفات ہیں، جن صفات سے بندے ناواقف ہیں، جانتے نہیں ہیں. ساری کبریائی اللہ کے لیے ہے، ساری عبودیت ربوبیت، ہر قسم کا سلطان، ہر قسم کا ملک، ہر قسم کی پیدائش کا حق اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہے. وہی ہے جو بندوں پر رحم کرتا ہے. اگر اللہ چاہے تو ماں کے دل سے ممتا کو چھین لے. ماں کے دل میں رحم و کرم کا جذبہ کس نے رکھا ہے؟ دنیا کی ساری رحمتیں اللہ کی عطا کردہ بھیک ہیں، دنیا کے سارے علم اللہ کی دی ہوئی بھیک ہے، اور سارے کے سارے بندے اللہ تبارک و تعالی کے دربار میں بھکاری ہیں. انتم الفقراء الى اللہ، تم سب کے سب اللہ کے دربار کے فقیر ہو. میرے محترم بھائیو، یہ صفت جو اللہ تبارک و تعالی کو عبودیت کی حاصل ہے، معبود ہونے کا درجہ جو اللہ تبارک و تعالی کو حاصل ہے، یہ اللہ تبارک و تعالی کے صفات کمال کی وجہ سے حاصل ہے. تو ہمیں اللہ تبارک و تعالی کی اس عظیم صفت کو ماننا چاہیے، اور مانتے ہوئے اللہ کے اس نام کے تقاضے کے مطابق عمل کرتے ہوئے ہم تمام کو چاہیے کہ اپنا سر ہمیشہ اللہ کی عبودیت میں جھکائے رکھیں، اللہ کی عبادت کریں. عبادت کا مطلب کیا ہے؟ عبادت کا مطلب ہے اللہ سے محبت کرتے ہوئے، اللہ کی تعظیم کرتے ہوئے اپنے آپ کو اللہ کے سامنے جھکا دیں، اپنے آپ کو اللہ کے سامنے ذلیل کر دیں. یہ عبادت کا مطلب ہے. محبت بھی ہو، تعظیم بھی ہو، ساتھ ہی ساتھ جھکنے کا جذبہ بھی ہو. اگر کوئی شخص اللہ سے محبت کرتے ہوئے، اللہ کی تعظیم کرتے ہوئے اللہ کے سامنے جھکتا ہے، راتوں میں نمازیں پڑھتا ہے، تو پھر اس کے بعد اسے اس کی نماز پر غرور نہیں آئے گا. وہ نہیں سوچے گا کہ میں نے اللہ تبارک و تعالی پر کوئی احسان کیا ہے، کیونکہ عبادت کا اہم رکن ہے اپنے آپ کو جھکانا. یہی وجہ ہے نماز سے فارغ ہونے کے بعد ہم کیا کہتے ہیں؟ استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ. مطلب کیا ہے؟ اے اللہ میں معافی چاہتا ہوں، اے اللہ تو میری مغفرت کر دے، اے اللہ تو مجھے معاف کر دے. نماز پڑھ کے غلطی کی کیا معافی مانگ رہے ہیں؟ ہاں حقیقت میں غلطی کیے ہیں، غلطی یہ ہے کہ اس عبادت کو جس ڈھنگ سے انجام دینا چاہیے تھا ہم نے اس ڈھنگ سے اس عبادت کو انجام نہیں دیا. اس عبادت میں ہم نے کوتاہیاں کی ہیں، ان کوتاہیوں کی اللہ سے معافی مانگتے ہیں. حج سے فارغ ہوتے ہیں، اللہ نے کہا کہ اس کے بعد ذکر کرو، استغفار کرو، کوتاہی ہوئی اس کی معافی مانگتے ہیں. تو عبادت کے اندر تذلل ہے، عبادت کے اندر انکساری ہے، اپنے آپ کو جھکانا ہے محبت کے ساتھ اور تعظیم کے ساتھ، اللہ کے خوف کے ساتھ. میرے محترم بھائیو، اللہ کے نام کو ہم نے پڑھا، اللہ کے نام کو ہم نے سمجھا، اس پر عمل کرنے کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اللہ کی عبادت کریں. اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نبی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا، اننی انا اللہ، میں ہی اللہ ہوں، لا الہ الا انا، میرے سوا کوئی معبود نہیں ہے، فاعبدنی، اے عیسیٰ تم میری عبادت کرو، اے موسیٰ تم میری عبادت کرو. اور اللہ تبارک و تعالی نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک سے زیادہ آیتیں اتاری جس میں کہا گیا، وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحي اليه انه لا اله الا انا فاعبدون. آپ سے پہلے ہم نے جتنے رسول بھیجے سب کی طرف ہم نے یہ وحی کی ہے کہ میرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، میری عبادت کرو. تو اللہ عبادت کے لائق ہے، عبادت کا اللہ مطالبہ کرتا ہے، فاعبده واستبر لعبادته، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس اللہ کی عبادت کرو اور عبادت پر جمے رہو. هل تعلم له سمیا، کیا اللہ تبارک و تعالی کے جیسا بھی کوئی ہے جو عبادت کے لائق ہو سکے؟ ہرگز نہیں ہے، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. اللہ کا مطلب ہے عبادت کے لائق، عبادت کا مستحق وہ عظیم ذات جس کی ساری دنیا والے عبادت کرتے ہیں، جس کی ساری مخلوق عبادت کرتی ہے. میرے محترم بھائیو،
اللہ تبارک و تعالی کا یہ عظیم نام اس کے کئی خصائص ہیں. سب سے پہلی خاصیت تو یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کا یہ عظیم نام سارے اللہ کے نام اس کی طرف جوڑے جاتے ہیں. ہم کہتے ہیں اللہ کا نام رحمان ہے, ہم کہتے ہیں اللہ کا نام رحیم ہے, اللہ کے ناموں میں سے ستیر ہے, اللہ کے ناموں میں سے غفار ہے, لیکن کوئی یہ نہیں کہتا کہ رحمان کا نام اللہ ہے. یعنی دوسرے سارے اسماء حسنہ کو, اللہ کے دوسرے سارے ناموں کو اللہ کی طرف منسوب کرتے ہیں, اللہ کے اس عظیم نام کی طرف منسوب کرتے ہیں, اس نام کو کسی اور طرف منسوب نہیں کیا جاتا. اسی لیے اللہ کا یہ عظیم نام اللہ, اللہ کے جو دوسرے اسماء حسنہ ہیں ان تمام کے معانی کو اپنے اندر سمیٹے ہوئے ہیں. اللہ معبود برحق ہے کیونکہ وہ رحم کرنے والا ہے, وہ خالق ہے, وہ رب ہے, وہ غفار ہے, وہ عطا کرنے والا ہے. ان ساری خوبیوں کی وجہ سے وہ عبادت کے لائق ہوا, اس کی عبادت کی جاتی ہے. تو اللہ تبارک و تعالی کے جتنے اسماء حسنہ ہیں, جتنے پیارے پیارے نام ہیں, اس کے جو معانی اور مفہوم ہیں وہ سارے کے سارے معانی اللہ کے اس عظیم نام اللہ کے اندر سموئے گئے ہیں. اللہ تبارک و تعالی کو جلال اور کمال کی وہ صفتیں حاصل ہیں جن صفتوں کے ذریعے اگر اللہ کے اس عظیم نام کو ہم سمجھ کر پکاریں تو ایسی صورت میں میرے محترم بھائیو اللہ تبارک و تعالی بندوں کی دعاؤں کو سنتا ہے. اللہ کے اس عظیم نام, اللہ کی صفات میں سے, خصوصیات میں سے ایک بڑی خاصیت یہ حاصل ہے کہ دنیا کے جبابرا سے جبابرا نے اللہ تبارک و تعالی کا اس عظیم نام کو اپنے لیے استعمال نہیں کیا. فرعون نے ربوبیت کا دعویٰ کیا, کہا انا ربکم الاعلی, میں تمہارا سب سے بڑا رب ہوں. اس نے یہ نہیں کہا کہ میں تمہارا سب سے بڑا اللہ ہوں, کیونکہ اللہ نے یہ نام اپنے لیے خاص رکھا ہے. اور اللہ تبارک و تعالی نے اس کی ربوبیت کے دعوے کے بیان کے ساتھ فوراً فرمایا قال انا ربکم الاعلی فاخذه الله نكال الاخره والاولى, اللہ تعالی نے اسے دنیا اور آخرت کی پکڑ میں جکڑ لیا. اور اس میں اللہ نے عبرت رکھی ان لوگوں کے لیے جو بعد میں آنے والے ہیں. تو ربوبیت کا دعویٰ کرنے والا, اپنے آپ کو رب کہنے والا اپنے جان کی حفاظت نہیں کر سکا تو وہ کسی اور چیز کی کیا حفاظت کرے گا. تو اللہ کا یہ نام اللہ, اللہ کے سوا کسی کو نہیں رکھا جاتا. کسی کے بارے میں آپ نے نہیں سنا ہوگا کہ اس نے اپنا نام اللہ رکھا. اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی کے تمام ناموں کو اس کی طرف منسوب کیا جاتا ہے, اللہ کی ساری صفتیں اس نام کے ذریعے متعارف کرائی جاتی ہیں. قرآن میں اللہ کا فرمان ہے هو اللہ الذی لا الہ الا ہو, وہی اللہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں. آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا هو اللہ الخالق البارئ المصور, وہی اللہ ہے جس کے ناموں میں سے خالق ہے, باری ہے, مصور ہے. تو مطلب یہ ہے کہ اللہ کے نام بہت سارے ہیں, اللہ کے سارے نام اسی نام کی طرف منسوب کیے جاتے ہیں. میرے محترم بھائیو اللہ تعالی کے اس عظیم نام اللہ کا ایک خاص مقام یہ ہے کہ بہت ساری اہم عبادتیں اور بہت سارے اہم اذکار اللہ کے اس عظیم نام سے جڑے ہوئے ہیں. مثلا کوئی شخص جو کافر تھا اسلام قبول کرنا چاہے, کیا کہہ کر اسلام میں داخل ہوتا ہے؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ. اہل علم کا کہنا ہے کہ یہاں پر اگر اللہ کے نام کے جگہ رحمان استعمال کر کے, جو کہ اللہ ہی کا نام ہے, اگر کوئی کلمہ پڑھے تو وہ مسلمان نہیں ہو سکتا. کوئی یہ نہیں کہہ سکتا اشہد ان لا الہ الا الرحمن, اشہد ان لا الہ الا اللہ ہی کہنا پڑے گا. جب ہم نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں, نماز میں اللہ کے اسی عظیم نام سے اللہ کو پکارتے ہیں اللہ اکبر, تو تکبیر میں اللہ کا نام ہے اللہ. الرحمن الاکبر کہیں گے نماز منعقد نہیں ہوگی, نماز درست نہیں ہوگی, اللہ اکبر ہی کہنا پڑے گا. اسی طریقے سے جب ہم الحمدللہ کہتے ہیں اس میں اللہ کے نام کا تذکرہ ہے, سبحان اللہ اللہ کے نام کا تذکرہ ہے, لا حول ولا قوت الا باللہ اللہ کے نام کا تذکرہ ہے,
انا للہ و انا الیہ راجعون، جو اکثر دعائیں ہیں خوشی یا غم میں پڑھی جاتی ہیں، ان تمام دعاؤں میں اللہ کے اس عظیم نام کو جوڑا گیا ہے. اللہ تبارک و تعالی کا یہ عظیم نام، اس کی خاصیتیں اتنی زیادہ ہیں، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرما دیا، لا احصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک، اے اللہ تیری ثنا مجھ سے کیا بیان ہو جس طریقے سے تو نے بیان کیا ہے. اگر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو اللہ کے بارے میں سب سے زیادہ جاننے والے ہیں، اتنا عظیم جملہ کہتے ہیں، تو ہم سب اللہ کے اس عظیم نام کی کیا خاصیت بیان کر سکتے ہیں. لیکن امام ابن القیم رحمت اللہ علیہ نے کچھ باتیں بیان کی ہیں، فرماتے ہیں کہ اللہ کے اس عظیم نام کو کسی چھوٹی چیز پر پڑھا جائے تو وہ بڑی ہو جائے. اللہ نے فرمایا، کم من فئة قلیلة غلبت فئة کثیرة بإذن اللہ، کتنی ایسی چھوٹی جماعتیں ہیں جو بڑی جماعتوں پر غالب آ گئیں اللہ کے نام سے. اللہ کا یہ عظیم نام اگر خوف کے وقت لیا جائے تو خوف چھٹ جائے. اہل مکہ سے، اہل مدینہ سے منافقین نے کہا، ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم، لوگ تمہارے خلاف اکٹھے ہو چکے ہیں، ان سے ڈرو. کیا کہا انہوں نے؟ قالوا حسبنا الله، اللہ ہمارے لیے کافی ہے. اللہ نے ان کی مدد کی، خوف کو امن میں اللہ نے بدل دیا. بدر کے وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے نام سے پکارا، خوف کو اللہ نے امن میں بدل دیا. اللہ کے اس نام کو مصیبت اور پریشانی اور کرب کے وقت لیا جائے تو اللہ تبارک و تعالی پریشانی کو کھول دیتا ہے. یونس مچھلی کے پیٹ میں تھے، انہوں نے کہا، لا الہ الا انت، کوئی معبود نہیں ہے، اللہ کے اسی نام کا انہوں نے سہارا دیا، اللہ تبارک و تعالی نے مچھلی کے پیٹ سے آزاد کر دیا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، کوئی غمگینی میں مبتلا ہو جائے، پریشانی میں مبتلا ہو جائے، اللہ کے اس نام سے اللہ کو پکارے، کہے، اللہم انی عبدک، اے اللہ میں تیرا بندہ ہوں. آگے دعا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی، فرمایا، اللہ اس کے غم کے بدلے میں پریشانی ڈال دے، خوشی عطا کرے گا. تو میرے محترم بھائیو، امام ابن القیم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، کمزوری کے وقت پکارو اللہ کے اس نام سے، اللہ قوت سے بدل دے گا. ذلت کے وقت پکارو اللہ عزت عطا کرے گا. فقیری میں پکارو اللہ غنا عطا کرے گا. وحشت میں پکارو تو اللہ تبارک و تعالی انسیت عطا کرے گا. مغلوب ہو جاؤ اس وقت پکارو اللہ غالب کر دے گا. نوح نے کہا، انی مغلوب فانتصر، اے اللہ میں مغلوب ہوں، میری مدد کر. اللہ تعالی نے آسمان کے دروازے کھول دیے اپنے نبی کے لیے، مدد اللہ نے آسمان سے اتاری کے پانی میں سب کو ڈبو دیا. کوئی مضطر، کوئی پریشان حال اللہ کے اس نام سے پکارے تو اللہ اس کی پریشانی کو دور کر دیتا ہے. اس طریقے سے اللہ تبارک و تعالی کے اس عظیم نام کے بہت ہی زیادہ خاصیتیں ہیں. میرے محترم بھائیو، جب ہم نے اللہ کے اس نام کو جانا، ہم نے یہ پہچان لیا کہ اللہ کا یہ عظیم نام اللہ تبارک و تعالی کی خالص توحید پر مبنی ہے، تو اس نام کے معانی اور مفہوم کو سمجھتے ہوئے ہمیں یہ جاننا چاہیے، ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ ہم اس عظیم اللہ کے بندے ہیں جو عبادت کا لائق ہے. ہماری زندگی کا مقصد بھی عبادت ہے. اسی لیے دل کے اخلاص کے ساتھ، اللہ کی تعظیم کے ساتھ، عبادت کو خالص اللہ کے لیے کرتے ہوئے، اس میں کسی کو شریک نہ کرتے ہوئے، اللہ کے اس عظیم نام کے تقاضے کے مطابق عمل کرتے ہوئے اپنی پوری زندگی اللہ کی عبادت کے لیے وقف کر دیں، یہی صحیح معنی ہوگا اللہ کے نام کے مطلب کو سمجھنے کا اور اس پر عمل کرنے کا. اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس کے اسماء حسنا کی فقہ عطا فرمائے، اس پر عمل کی اللہ ہمیں توفیق دے. اللہ تبارک و تعالی اس کی ذات عظیم اور اس کے صفات کی صحیح جانکاری ہمیں عطا فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہو هو الغفور الرحیم.